Hugin. اسلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ حیدرآباد کے رہنے والے 65 سالہ محمد دستگیر نے کیا سائیکل پہ حیدرآباد سے ممبئی حاجی علی درگاہ کا سفر۔ ہمارے نمائندے سید شاہ سے بات کرتے ہوئے محمد دستگیر نے تفصیلات بتائی ہے کہ حیدرآباد سے ممبئی جانے کے لیے 9 دن اور ممبئی سے حیدرآباد آنے کے لیے 6 دن میں یہ سفر مکمل کیا گیا ہے۔ نوجوانوں کے لیے یہ ایک مثال قائم کی ہے اور بتایا ہے کہ سائیکل چلانے سے صحت مند ہر بیماری سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام محمد دستگیر ہے، میں محمد نگر بنڈلا گوڑا تلنگانہ اسٹیٹ کا رہنے والا ہوں، حیدرآباد۔ میرے پاس اٹلا سائیکل پہ میں حیدرآباد ٹو کرناٹک، حیدرآباد ٹو مہاراشٹرا، حیدرآباد ٹو بمبئی جا کے آؤں میں۔ میرے اٹلس کمپنی والے سائیکل انعام میں دیے ہوئے ہیں، وہی سائیکل ممبئی میں سفر کر کے آیا ہوں میں۔ جاتے وقت 9 دن میں گیا، آتے وقت 6 دن میں آیا میں ممبئی سے۔ ممبئی ٹو حیدرآباد میں 60 گھنٹے میں آیا، حیدرآباد ٹو کرناٹک، حیدرآباد ٹو ممبئی 90 گھنٹے میں گیا، 150 گھنٹے میں میں 2000 کلو میٹر سائیکل چلا کے آیا ہوں۔ اس سے پہلے حیدرآباد ٹو کرناٹک گیا تھا، گھواڑی شریف 13 گھنٹے میں آؤں، 13 گھنٹے میں آتا ہوں میں۔ اور حیدرآباد ٹو مہاراشٹرا ناگپور شریف گیا میں، 37 گھنٹے میں گیا، 35 گھنٹے میں واپس آیا ہوں، 72 گھنٹے میں 1100 کلو میٹر سائیکل چلا کے آیا ہوں۔ جی ہاں، میری عمر 65 سال ہے، میں یہ سائیکل پہ سفر کرتا ہوں، ڈیلی 50 کلو میٹر سائیکل چلاتا ہوں میں۔ پہلے کام کرتا تھا، کم زیادہ چلاتا تھا، 30 سال سے ڈیلی 50 کلو میٹر سائیکل چلا رہا ہوں میں۔ مہینے کو 1500 کلو میٹر، سال کو 18000 کلو میٹر سائیکل چلاتا ہوں میں۔ اچھا رہے آپ، ان کے لیے میسج کیا ہے صاحب، سائیکل چلانا اچھی چیز ہے۔ پہلے کے دور میں لوگ سائیکل چلاتے تھے، پیدل پھرتے تھے، صحت مند رہتے تھے، یا کوئی بیماری اٹیک نہیں کرتی تھی لوگوں کو۔ آج کے دور میں کیا ہے، سائیکل نہیں چلانے سے آدمی کمزور ہو جا رہا، جی کئی قسم کی بیماریاں پیدا ہو جا رہی ہیں، کسی کا پیٹ نکل جا رہا، کوئی بیمار ہو جا رہا، ڈائبٹیز ہو جا رہا، جی سائیکل چلانے سے آدمی صحت مند رہتا۔ پھر اٹلس کمپنی والے سائیکل انعام میں دیے ہوئے ہیں، ان کا نام ہے دیپک شرما سر۔